کے لیے بہت سی مخصوص ہے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نامی احمد مصطفیٰ کے اسم گرامی اور حبیب کبریا کی زندگیوں میں جاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے محبوب پاک فرما دیجیے ہر یستقل الذین یعلمون والذین لا یعلمون، کیا اہل علم اور جاہل برابر ہو سکتے ہیں؟ علم والے اور بے علم ایک جیسے ہیں؟ کیا صاحب علم اور بے علم میں کوئی فرق نہیں؟ ہر جس کا دل ابھی نہ جان رہا ہے بلکہ دل نہ جان رہا ہے، آپ ان کو فرما دیجیے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اہل علم برابر ہو جانا؟ لذا کا اللہ نے یہ کہا جاتا ہے کہ آدم مٹی سے، وقت مٹی زمین سے، والارض من الزبدہ زمین جھاگ سے، والزبدہ من الماء والماو من الموج، والموج من الدرة، والدرة من القدرة، والقدرة من الإرادة، وإرادة من ال من علم الله تعالى عز شان و جل شان، اور اس کا ارادہ اس کا علم سے ہے جو عظیم ہے، جو عزت والا ہے، جو عزت والا ہے، جو جلالت والا ہے، جو آدم کی تخلیق سے لے کے زمین و آسمان کی تخلیق تک، آدم کی پیدائش سے لے کے زمین و آسمان کی پیدائش تک، کائنات و ارض و سماوات کے ذرے ذرے کی تخلیق سے پہلے اگر کوئی چیز موجود تھی تو وہ تیرے رب کا علم ہے۔ جن کا سالانہ قسم شریف ہے جب میرے دوست میرے ساتھ آتے جو کائنات ارض و سماوات میں موجود، اور پھر فرشتوں کو کہا کہ اس کو سجدہ کرو، علم کی فضیلت آدم کو جب قرآن نازل کیا تو قرآن پاک کی جو پہلی آیا عنوان کا نازل تھی وہ اتحاف اسم ربک الذی خلق، پڑھیے اپنے رب کے نام سے، بسم ربک الذی خلق اس رب کے نام سے کہ جس نے تمام چیزوں کو تخلیق کی، الرحمن رب کون ہے؟ قرآن القرآن کہ جس نے قرآن سکھایا، جس نے قرآن کا علم دیا، جس نے قرآن کی تعلیم، آدم کی پیدائش علم سے، آدم کی فضیلت علم سے، قرآن کا آغاز علم سے، قرآن کی فضیلت علم سے، نبی کی فضیلت علم سے، من اللہ ورنہ منینا ایک بات فیہی حضور من یت ولی ما یعطی ویزکیہی ویعلم من کتاب الحکمہ وین کان من قبل لفی ضلال مبین، وہ نبی یعلم من کتاب الحکمہ جو کتاب و حکمت کی تعلیم، کتاب کی تعلیم علم ادیان، حکمت کی تعلیم علم ابدان، انا امتی العلم دانی بابها انا دار الحکمت عالی بابها، میں علم کا شہر ہوں، میں تینوں کا علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، انا دار الحکمت ہے، میں بدلوں کا علم کا شہر ہوں، میں بدلوں کا علم کا گھر ہوں، دانی بابها اور اس کا دروازہ، العلم علمان، علم دو ہے، علم ابدان
کا علم ہے، ایک بدلوں کا علم ہے، ایک دینوں کا علم ہے. وجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. جو علم خضر کے پاس تھا اگر وہ موسیٰ کے پاس ہوتا تو موسیٰ خضر سے سیکھ لینا جاتے اور قرآن اس کا ذکر نہ. خضر نے کہا علیہ السلام نے کہ موسیٰ تم میرے ساتھ نہیں آ سکتے. کہا اگر میں کوئی ایسا کام کروں تو پھر تمہیں اختیار. اور پھر چلو قرآن سے واقف ہے. دیکھو قرآن میں جا کے سورہ کاف اٹھا کے دیکھو کہ جب خضر علیہ السلام نے ان لوگوں کے لیے دیوار بنائی جنہوں نے کھانا نہ دیا تو موسیٰ پوچھنے لگے انہوں نے تو کھانا نہیں دیا ان کے لیے دیوار کیوں بناتے ہو. بچے کو مارا مار دیا. موسیٰ نے پوچھا اس کو کیوں مارتے. جس کشتی والے نے منزل مقصود پر پہنچایا اس نے سوراخ کر دیا. کہا ایسا کیوں کیا. اگر علم ہوتا تو پوچھتے کیوں. مل علم ہم نے علم کو علم ندونی عطا کر دیا جو اس نے موسیٰ کو سکھایا. کہ دیوار اس لیے بنائی کہ جبین بچے تھے ان کا خزانہ ظاہر ہو رہا. اس کو اس لیے مارا اس کے ماں باپ سالے تھے ان کی وجہ سے ان کے اعمال ضائع ہونے کا خطرہ تھا. اگر ان کی وجہ سے اعمال ضائع ہو سکتے ہیں تو ان کی وجہ سے اعمال زیادہ بھی ہو سکتے. یہ تو قرآن ہے نا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص اللہ تعالیٰ اس کو جنت عطا فرمائیں گے. وہ کہے گا کیا بولا میرا جنت میں درجہ کیوں بلند کر دیا. کہا اشرف دنیا میں تیرے بیٹے نے تیرے لیے استغفار تو اگر دنیا میں رہ کے استغفار کرتے جنت والے کا درجہ بلند ہو سکتا ہے. اور
اگر ہمارے سیاح کر کے والدین کا درجہ کم ہو سکتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارے اعمال ہیں ان کا اثر ان سے بھی ہوتا ہے قرآن لائف میں قرآن کیوں کیا ہاں اس لیے کہ بادشاہ تمام نئی کشتیاں پکڑ لیتا ہے یہ معذوروں کی کشتی ہے اس میں پیبند لگ جائے گا تو اس کشتی کو نہیں پکڑے گا یہ وعید میں ضروری ہے جب وعید میں ضروری مل جاتا ہے تو پھر آنکھیں کھل جاتی ہیں پھر وہ بات نظر آ جاتے ہیں جو وعید میں خوش نہیں ہوتے اور یہ علم ضروری ہی ہے کہ جس علم کا حامل ہو تو کبھی وہ محبوب سبحانی کہلاتا ہے کبھی وہ محبوب الہی کہلاتا ہے کبھی وہ محبوب ذات کہلاتا ہے اور پھر جب کبھی وہ جو ہے محبوب کو پڑھتا ہے حضور وقت کلین فرماتے ہیں نمبر پالا پر اللہ اجتاد جگہ دماغ اتصالی میرے جگرے پھلک ہیں اور میرے ہاتھ میں ایسے ہیں جیسے بھائی کے سامنے میری نظر موئے میں پھلک میں ہوتی ہے میں وہاں پہ دیکھتا ہوں کیا لکھا جاتا ہے کیا بتا ہے یہ اس میں ضروری ہے اور جب اس کا حامل کسی کے لیے دعا کرتا ہے تو پھر اس کو بتا دیتا ہے کہ دسکے والے فضل کریم صاحب آپ کا ایک بیٹا ہوگا اس کا نام افتخار احمد رکھنا اس کے بال سنہری ہوں گے اس کا رنگ سرخ و سفید ہوگا پھر وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یہ میں کافی شاپ لٹاؤں گا تو لوح قلم سے یہ لکھا ہوا کہ یہ پوری وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میں جس درخت کے نیچے بیٹھا ہوں یہ لوح محفوظ میں لکھ چکا ہے کہ یہ سرخ بھاگ رہی ہے وہ یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اگر میں کرپان پہ پھونک مار دوں گا تو یہ سونا بن جائے گا مجھے دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اللہ کی رضا کن کاموں میں ہے بلا تشاء اللہ الا یشاء اللہ یہ تو وہی کہتے ہیں جو ہو سکتا ہے یہ اپنی رضا اس کی رضا پہ قربان کر دیتے ہیں اور جب اپنی رضا اس کی رضا پہ قربان کر دیتے ہیں تو پھر ان کی رضا تھوڑی بن جاتی ہے جو اس کی رضا ہوتی ہے اور جو اس کی رضا ہوتی ہے اس کے مطابق کام کرتی ہے اور اس کی رضا کے مطابق جب یہ ہاتھ اٹھا دیتے ہیں جب یہ ہاتھ کو اٹھا دیتے ہیں تو پھر وہ اسی طرح ہو جاتا ہے جس طرح سے کہتے ہیں اور پھر جو اس کے دوست ہوتے ہیں جو اس کے بنی ہوتے ہیں اللہ اولیان ظاہر خوف علیہم ولا هم یحزنون جو اس کے بندے ہوتے ہیں جو اس کے دوست ہوتے ہیں جو اس کے ساتھی ہوتے ہیں جو اس کے اس علم کے وارث ہوتے ہیں اولیاء امتی کرم بیاء بنی اسرائیل اولیاء امتی کرم بیاء بنی اسرائیل میری امت کے اولیاء انبیاء میری امت کے اولیاء اور اولیاء ایسے ہیں جیسے بنی اسرائیل کے نبی پھر یہ لوگ اس جگہ پہ ہوتے ہیں جو مقام اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرتا ہے لا خوف علیہم ولا هم یحزنون نہ یہ ماضی سے غم زدہ ہوتے ہیں نہ یہ حال اور مستقبل میں خوف زدہ ہوتے ہیں کیونکہ ان کی نظر لوح محفوظ پہ ہوتی ہے اور جب ان کے ہاتھ اٹھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اولاد نرینہ بھی عطا کرتا ہے جب ان ہستیوں کے ہاتھ اٹھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بارش کو بھی واپس کر دیتا ہے جب ان ہستیوں کے ہاتھ اٹھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کتاب کو بھی واپس کر دیتا ہے اور جب ان ہستیوں کے ہاتھ اٹھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان قلوب کو مدبر کر دیتا ہے جو جنگل سے مدبر کر دیتا ہے اور کسی قلب کو زندہ کرنا بلی کی سب سے بڑی کرامت ہوتی ہے اور جو یہاں پہ آتا تھا یہ لوگ پہلے دن میں نظر نے اس کے دل کو زندہ کرو دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان ہستیوں کے نقوش پا پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے ان سے وہ حصہ وصول کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کیا ہے جو رزق ان کو ملتا ہے ہم ان میں رزق نہ ہوں جن سکون جس کو یہ تقسیم کرتے ہیں ہمارا حصہ اس پر سے مل جائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر ثابت قدم رکھے اور ہمارے لیے
وہ بہتر کر دے. وما علینا الا الصلاۃ.